तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। आज हम आपको बताएंगे रात को अपने बिस्तर के नीचे ये एक चीज़ रख कर सो जाएं। जी हाँ, आपको ये चीज़ रात को अपने बिस्तर के नीचे रख कर सोना है, जिसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। आप यकीन माने और रात को इस अमल को करके सो जाएं, अगले दिन आपके हाथों में दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा। जी हाँ, अगले दिन आपके हाथ में दौलत होगी, पैसे होंगे। आपको जितनी भी मालो दौलत की, पैसों की ज़रूरत होगी, इंशाल्लाह गैब से असबाब बन जाएंगे, गैब से इंतज़ाम हो जाएगा। आपकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी और आपके पास मालो दौलत और पैसे आ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और आपके लिए दौलत का बंदोबस्त हो जाएगा। चाहे आपको कितनी भी पैसों की ज़रूरत हो, चाहे 1 लाख की ज़रूरत हो, 2 की ज़रूरत हो, 5 की ज़रूरत हो, 10 की ज़रूरत हो या करोड़ों की ज़रूरत हो, वसाइल बन जाएंगे इंशाअल्लाह। जी हाँ, आज की इस वीडियो में आज जो ये अमल हम आपको बताने जा रहे हैं, ये अमल मेरे तमाम भाई कर लें, मेरी तमाम माएँ बहनें इस अमल को कर लें। ये अमल मेरी तमाम माएँ बहनें ज़रूर कर लें जो ये कहती हैं कि हमारे पास पैसों की कमी है। जब भी हमें दौलत की ज़रूरत पड़ती है, जब भी हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है, तो कोई हमारे काम नहीं आता, कोई हमारा साथ नहीं देता, कोई हमारी मदद नहीं करता। आज मैं अपने उन तमाम दोस्तों को, अपने उन तमाम भाइयों को, अपनी उन तमाम माँओं बहनों को ये अमल बताने जा रहा हूँ। आप इस अमल को करें, न सिर्फ दुनिया देखेगी बल्कि आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। आपको खुद ऐसा लगेगा जैसे आपके ऊपर दौलत की बारिश बरसना शुरू हो गई है। आप यकीन करें, जैसे एक आदमी को लगता है कि मैं पैसों में खेलना शुरू हो गया हूँ, मैं पैसों में खेलने लगा हूँ, मैं दौलत में खेलने लगा हूँ, मेरे ऊपर मालो दौलत की बारिश होने लगी है। आपको एहसास हो कि मेरे रिज़्क़ में बरकत होने लगी है। आप यकीन करें, इंशाल्लाह आपके पास इतना पैसा आएगा, इतनी मालो दौलत आएगी कि आप कहेंगे कि मैंने तो सोचा भी नहीं था। जो भी शख्स, जो भी इंसान, जो भी मेरे अजीज़ भाई और मेरी ख़ास माएँ बहनें जो भी रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, यानी कि माशी परेशानियों में घिरी हुई हैं, पैसों की दिक्कतें हैं, मुश्किलात में घिरे हुए हैं, मुश्किलें जान नहीं छोड़ रही, परेशानियों में घिरे हुए हैं, तो उन सब को आज ये अमल मैं बता रहा हूँ और आपसे ये कह रहा हूँ कि आप ये अमल ज़रूर करें। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे अजीज़ भाइयों, मेरी माँओं बहनों, इस प्यारी सी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपको बता दें कि इस चैनल पर आपकी ज़रूरत की बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस आया करती हैं। तो इसके लिए आप हमसे जुड़ जाएं। इतनी बड़ी दुनिया में आप हमें फिर दोबारा कहाँ ढूंढेंगे? तो इसका हल ये है कि नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, रेड कलर का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरत की वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस प्यारी सी वीडियो को, कुछ नहीं जाने वाला, ये बिल्कुल फ्री है, लेकिन आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का भला हो सकता है, किसी का फ़ायदा हो सकता है। तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक करना ना भूलें। और वीडियो को अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो आप सब जानते हैं अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है। तो अच्छी नीयत के साथ, सवाब की नीयत से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। आपकी एक शेयर से किसी ज़रूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच सकती है, तो वीडियो को शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। कम अज़ कम
अपने कुछ करीबी लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस प्यारे से पावरफुल अमल की तरफ बढ़ते हैं, अमल की जानिब चलते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, मेरी एक बात को आप सब याद रखना कि जो बंदा, जो भी शख्स, जो भी इंसान कोई मकाम पाने के बाद, दौलत मिलने के बाद, शोहरत, रुतबा, मनसब हासिल होने के बाद, पैसे आने के बाद घमंड करना शुरू कर देता है, गुरूर करना, तकब्बुर करना शुरू कर देता है, आखिरकार वो फिर अपनी उसी हालत में आ जाता है जिसमें वो पहले था, क्योंकि गरीबी और बीमारी आने में देर नहीं लगती। आज की इस वीडियो में जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप पूछेंगे कि ये अमल हमें किस वक्त करना है। ये अमल सुबह में करना है या शाम में करना है, दिन में करना है या रात में करना है, किस टाइम, किस समय इस अमल को करना है, इस अमल को करने का ख़ास वक्त क्या होगा। तो ये जान लें और समझ लें कि आपको ये अमल रात में करना है। जी हाँ, रात में जब आप सोने जाएं, बिस्तर पर लेटने जाएं, उस वक्त आपको ये अमल करना है। अगर आपको लगता है कि आपके ऊपर किसी ने बंदिश लगा दी है, आपके पास पैसे नहीं आ रहे, आपके रिस्क में बरकत नहीं, तंगदस्ती है, गरीबी है, गुर्बत है, आपके पास मालो दौलत नहीं आ रही, आपके पास पैसे नहीं आ रहे, या आपको नौकरी नहीं मिल रही, आपका कोई भी काम ठीक से नहीं हो रहा, आपका हर काम बिगड़ जाता है, अटक जाता है, रुक जाता है, या उसमें कोई भी किसी भी तरह की रुकावट छोटी बड़ी आ जाती है, जिस भी काम में आप हाथ डालते हैं उस काम में आपको नुकसान होना शुरू हो जाता है। इसी भी तरह के जितने भी मामलात इस तरह के जिसकी वजह से आप परेशान हैं, आप अफसुर्दा हैं, आप उदास हैं, कि आप जिससे निजात चाहते हैं, जिनका हल चाहते हैं, तो यकीन माने परेशान ना हो। आज की इस वीडियो में जो अमल आप जानेंगे वो इन तमाम मसाइल से आपको छुटकारा दिला देगा इंशाअल्लाह ताला, और आपकी सारी परेशानियाँ, सारे के सारे ये मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आज की इस वीडियो में जो अमल हम बता रहे हैं, इस अमल को करके आप फ़ायदा हासिल ज़रूर करें। इसके लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। जी हाँ, इस अमल को करने के लिए, जो अमल आज आप जान रहे हैं, इसके लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है, दो चीज़ें आपको चाहिए। एक, आपको 50 रुपये का नोट चाहिए, दूसरा आपको 2 इलायची के दाने चाहिए। अगर 50 रुपये का नोट नहीं तो 20 रुपये के नोट पर भी आप ये अमल कर सकते हैं, या 20 का नोट नहीं तो 10 रुपये के नोट पर भी आप ये अमल कर सकती हैं। जी हाँ, एक बात याद रखें कि इस अमल से पहले आपको बावुज़ू होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि वज़ू कर लें। वज़ू की हालत में आपको इस अमल को करना है। ये अमल नापाकी की हालत में और बिना वज़ू के आप हरगिज़ न करें। आप बावुज़ू हो जाएं और पाक हो तो पाक व साफ़ बावुज़ू हालत में ये अमल करें, और बावुज़ू रात को सो जाएं तो इसकी बहुत फजीलतें हैं। जो बावुज़ू हो, वज़ू की हालत में इंतकाल करे, उसे शहीद का दर्जा मिलता है। बावुज़ू सोने के बहुत फ़ायदे हैं, और ये अमल भी आपको सोने से पहले करना है। तो बावुज़ू हो जाएं, वज़ू कर लें, ये अमल कर लें और अमल करके सो जाएं। आपको इस अमल के लिए करना ये है कि बावुज़ू हो जाएं। अगर आपका पहले से वज़ू है, आपने नमाज़ पढ़ा था या पहले वज़ू किया था, वो वज़ू है तो अच्छी बात है, आप उसी वज़ू के साथ ये अमल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका वज़ू पहले से नहीं है तो पहले आप अच्छी सी वज़ू कर लीजिए, और वो नोट 50 रुपये का नोट ले लें, 20 रुपये का नोट ले लें, या 10 रुपये का, जो भी आपके पास हो वो ले लें, और 2 इलायची के दाने ले लें, और अपने बिस्तर पर अमल के लिए आ जाएं। बिस्तर पाक हो तो उस पर अमल करें, वरना कोई बहुत मोटी चीज़ उसके ऊपर बिछा दें। इलायची कौन सी लेनी है? तो आपको वही इलायची लेनी है जो किचन में आपके मौजूद हो। आपके किचन में जो छोटी इलायची होती है, जिसे हरी इलायची भी कहते हैं, वो इलायची आपको लेनी है। बड़ी इलायची नहीं लेनी, छोटी इलायची लेनी है। हमारे खानों में इस्तेमाल होती है, हमारे मसालों में होती है, सब के किचन में मौजूद होती है। ये तो आपको ख़रीदना भी नहीं पड़ेगा, और आपको सिर्फ 2 दानों की ज़रूरत है। आपको सिर्फ 2 दाने ही चाहिए। तो ये 2 चीज़ें ले लें, 50 रुपये का नोट और 2 इलायची लेकर अमल के लिए बैठ जाएं। 50 का नोट ना हो, आपके पास 50 रुपये ना हो, तो आप 20 रुपये का नोट ले लें, 10 रुपये का नोट भी लेकर ये अमल कर सकते हैं। याद रहे, वही सब्ज़ इलायची ले, यानी हरी इलायची।
اگر الائچی سفید ہو گئی ہے، پیلی ہو گئی ہے، تو بھی اس پہ آپ عمل کر سکتے ہیں، لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹی والی الائچی لیں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ الائچی لے کر اس پر نوٹ لے کر اس پہ 2 الائچی رکھ دینے ہیں، یعنی الائچی لے کر نوٹ کے اوپر رکھ دینا ہے۔ نوٹ لے لیا، اس پر الائچی رکھ دیا، اب اس پر آپ کو عمل پڑھنا ہے، اس پر عمل کرنا شروع کر دینا ہے۔ اور عمل کا طریقہ کیا ہے؟ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 3 بار آپ کو درود شریف پڑھنی ہے۔ آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، کوئی سی بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل کرے، جو آپ کا دل چاہے۔ کوشش کریں اگر یاد ہو، بہتر ہے درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک بار ہم آپ کو درود ابراہیمی پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ درود ابراہیمی ہے۔ آپ یہ درود شریف بھی پڑھنا چاہیں پڑھ لیں۔ 3 بار آپ کو پڑھنا ہے، 3 ٹائمز درود پاک پڑھنی ہے۔ آپ کوئی اور درود پاک بھی اگر پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کوئی مختصر درود پاک، کوئی چھوٹی درود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد۔ جی ہاں، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ اسے بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 2 بار۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 3 بار۔ آپ اتنا بھی صرف پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ 3 بار آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو بھی آپ کا دل چاہے، آپ وہ درود پاک پڑھ سکتی ہیں۔ آپ کو 3 مرتبہ یعنی کہ 3 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو 1 بار پوری سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ جی ہاں، سورۃ الفاتحہ یعنی الحمد شریف آپ کو پوری پڑھنی ہے۔ ہم ایک بار آپ کو سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ میری پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ سورہ فاتحہ بھی ہم نے آپ کو پڑھ کر سنا دی، یعنی الحمد شریف بھی آپ نے سن لیا۔ تو 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد 1 بار الحمد شریف یعنی سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ اس نوٹ اور الائچی کے اوپر پھونک مار دیں، یعنی کہ دم کر دیں۔ اس پر آپ کو دم کرتے جانا اس طرح سے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھا، تو درود شریف پڑھ کر 3 بار اس نوٹ اور الائچی پر دم کر دیں۔ اس کے بعد 1 بار آپ نے سورہ فاتحہ پڑھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فاتحہ پوری آپ نے پڑھی، اب پھر دم کریں، یعنی سورہ فاتحہ پڑھ کر پھر پھونک مار دیں اس نوٹ پر اور ان 2 الائچی پر۔ پھر اس کے بعد آپ کو سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے۔ کس طرح سے پڑھنا ہے ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ 3 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف آپ کو پڑھنا ہے۔ اس طرح سے پڑھیں، یوں پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد،
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ 3 بار اس طرح سے سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ شریف پڑھیں اور دم کر دیں۔ جی ہاں، آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر دم کر دیں نوٹ اور الائچیوں پر، پھر سورہ فاتحہ 1 بار پڑھیں، پھر دم کر دیں۔ اسی طرح سے 3 بار سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ شریف پڑھ کر دوبارہ اس الائچی پر، ان 2 الائچیوں پر اور نوٹ پر دم کر دیں۔ سورہ اخلاص اس طرح سے پڑھنا ہے جیسا ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا۔ 1 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر سورہ اخلاص پڑھیں، پھر 1 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ اخلاص پڑھیں، پھر 1 بار یعنی تیسری بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس طرح 3 بار پڑھ لیں اور نوٹ اور الائچیوں پر، 2 الائچیوں پر جو آپ نے نوٹ پر رکھا ہے اس پر دم کر دیں، یعنی کہ پھونک مار دیں۔ اس کے بعد آپ آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھیں، آخر میں بھی درود پاک پڑھیں، وہی والی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھی ہو آخر میں بھی پڑھ لیں۔ کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ شروع میں 3 بار پڑھا تھا، آخر میں بھی 3 بار پڑھنا ہے، اور وہی والی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھی آخر میں بھی پڑھنا ہے۔ اور آخر میں بھی 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد پھر اس الائچی، ان 2 الائچیوں پر، اس نوٹ پر دم کر دیں۔ ایک بار ہم شارٹ میں پورا طریقہ دہرا لیتے ہیں کہ ہمیں کیا پڑھنا ہے اور کیسے دم کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد اس نوٹ اور ان 2 الائچیوں پر دم کر دیں یعنی کہ پھونک دیں۔ اس کے بعد آپ کو 1 بار سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 1 بار الحمد شریف یعنی سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر دم کر دیں۔ پھر آپ کو 3 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اس کے بعد پھر اسی نوٹ اور ان 2 الائچیوں پر دم کرنا ہے، اور آخر میں بھی 3 بار وہی والی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی لاسٹ میں بھی 3 بار پڑھ کر آپ کو اسی نوٹ اور ان 2 الائچیوں پر دم کر دینا ہے۔ یہ ہے طریقہ اس عمل کو کرنے کا۔ اس کے بعد الائچی کے جو 2 دانے ہیں اسے آپ کو نوٹ میں لپیٹ کر کے، اسی 50 کے نوٹ میں لپیٹ کر کے، یعنی 2 جو آپ نے لیا ہے، 50 کا نوٹ لیا ہو یا آپ نے 20 کا یا 10 کا یا 5 کا جو بھی نوٹ ہو، اس میں ان 2 الائچیوں کو رکھ کے لپیٹ کے اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیں، دائیں سائڈ پر یعنی داہنے کروٹ کی طرف، داہنے طرف تکیے کے نیچے رکھ دیں۔ جی ہاں، رائٹ سائڈ داہنے جانب رکھ کر سو جائیں۔ اس طرح سے اسے نوٹ میں 2 الائچیوں کو لپیٹ کر کے تکیے کے نیچے داہنے سائڈ جدھر داہنا کروٹ کرتے ہیں ادھر کر کے رکھ کے سو جانا ہے۔ اس طریقے سے آپ سو جائیں، اور جب صبح اٹھیں تو اس کے بعد جب صبح اٹھیں تو وہ نوٹ کھولیں اور اس میں سے 2 الائچی کے دانے نکال کر ان 2 الائچیوں کو لیں اور اپنے منہ میں رکھ دیں اور انہیں چوسنا شروع کر دیں۔ انہیں چوسیں، اور جو 50 روپے کا نوٹ ہے یا جو 20 کا 10 کا جو بھی آپ نے نوٹ لیا ہو، آپ 100 روپے کا نوٹ بھی لے سکتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق۔ تو اس نوٹ کو آپ کو کرنا یہ ہے کہ کسی بھیک مانگنے والا کوئی مسلمان آئے، کوئی سائل آئے یا کوئی بھی فقیر آئے، اسے دے دینا ہے، اس کے ہاتھ میں رکھ دینا ہے۔ کسی ضرورت مند، کسی مانگنے والے کے حوالے اس پیسے کو کر دیں۔ آپ کو اسے صدقہ کرنا ہے، آپ کسی غریب کو، کسی ضرورت مند کو، کسی سائل کو، کسی مانگنے والے کو بھی دے سکتی ہیں۔ آپ کو راہ چلتے راستے میں کوئی مانگنے والا دکھ جائے اسے بھی دے سکتے ہیں۔ مسجد میں بھی آپ دے سکتے ہیں، صدقہ ہے اس لیے مسجد میں بھی آپ دے دیں، خدا کی راہ میں جہاں بھی صدقہ آپ دیتے ہوں وہاں دے سکتے ہیں۔ مسجد کے باہر بھی کوئی مانگنے والا ہے اسے بھی دے سکتے ہیں۔ یہ کام آپ کو صبح کرنا ہے کہ الائچی کو چوس لینا ہے اور نوٹ کو جو ہے، پیسہ جو ہے اسے اللہ کی راہ میں صدقہ کر دینا ہے۔ رات کو آپ کو کرنا یہ ہے کہ وظیفہ پڑھ کر آپ نے دم کر دیا، الائچی اور نوٹ کو لے کر کے لپیٹ کر کے تکیے کے نیچے رکھیں اور آپ دعا کریں۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ کو دعا کرنا ہے کہ اے اللہ، اس عمل کی برکت سے میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اللہ سے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے رو رو کر پورے یقین کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ
دعا کریں، اس یقین کے ساتھ مانگیں کہ انشاءاللہ بے شک رب دینے والا ہے اور وہ ضرور دے گا۔ اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعا قبول فرمائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے دعا کریں، اور الائچی کے دانوں کو آپ کو خود چوسنا ہے۔ اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ اس سے آپ کے اندر پازیٹیو انرجیز پیدا ہوں گی۔ اگر نظر لگی ہوگی تو ٹوٹ جائے گی، جادو ہوگا تو ختم ہو جائے گا، کوئی بیماری ہوگی، کوئی مرض ہوگا تو اللہ پاک کے حکم سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی، شفا یابی ہوگی، صحت یابی ہوگی۔ گھر میں بھی کوئی مریض ہو تو آپ اسے دے سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ خود ہی اسے چوسیں، خود ہی اسے چبلائیں، خود ہی کھائیں، ضروری نہیں۔ اور جب پیسہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیں تو پھر دوبارہ آپ دعا کریں، اگلے دن جب اسے صدقہ کر دیں تو دوبارہ آپ دعا کریں، یہی دعا کریں اپنے روزی رزق میں برکت کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، اپنی دلی جائز مرادوں کے لیے۔ آپ کچھ پیسے لے کر اس پر عمل کریں، یقین مانیں، بے شک ہمارے ایمان ہے کہ صدقے سے مال گھٹتا نہیں، بڑھتا ہے، مال و دولت میں برکت ہوتی ہے۔ اور انسان جب سخی ہوتا ہے، بخل نہیں کرتا، کنجوسی نہیں کرتا، بلکہ دل کھول کے اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، خدا کی راہ میں صدقہ کرتا ہے، دوسروں کی ضرورت مند کی مدد کرتا ہے، تو اللہ پاک اسے غنی کر دیتا ہے، اسے امیر کر دیتا ہے، اسے دولت مند کر دیتا ہے، اسے خوب نوازتا ہے۔ جو خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں، اللہ پاک انہیں خوب عطا فرماتا ہے۔ یہ چھوٹا سا عمل میرے تمام بھائی، میری تمام مائیں بہنیں ضرور کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی تمام مشکلات کو دور فرمائے۔ ہماری دعا اللہ پاک ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی روزی رزق میں، علم و عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرمائے۔ ہم سب کے دلوں کی دعاؤں کو اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے۔ روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس کش کی شفاعت نصیب فرمائے۔ جنت الفردوس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میرے عزیز بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔